वो उसके सीने पे सर टिकाए लेटी थी। हमदान अली बिजनेस और सियासत का बेताज बादशाह कमरे में गहरा सकूत छाया हुआ था। चंद लम्हे गुजरे थे और शीला ने नरमी से सर उठाया और कदरे बेकरारी से बोली, साहब जी, आपने कहा था मेरा काम बन जाएगा। मेरा बेटा, उसे पुलिस उठा के ले गई है। ताराबाई कह रही थी कि सिर्फ आप ही निकाल सकते हैं उसे। आपकी पहुंच है हर जगह। हमदान ने आंखें आहिस्ता से खोलीं। हल्की सी मुस्कुराहट उसके होंठों पर फैल गई। उसने एक गहरी सांस ली और शीला की तरफ देखते हुए बोला, तुम्हारा बेटा ड्रग्स सप्लाई करते हुए पकड़ा गया है शीला बाई। बेशक मैं एक सियासतदान हूँ, लेकिन इतनी आसानी से उसे निकालना मुमकिन नहीं। जिस थाने में बंद है उसका इंचार्ज काफ़ी ईमानदार है। मैं हाथ पैर मार रहा हूँ। अगर मुमकिन हुआ तो ज़रूर निकालूंगा। लेकिन वो एक लम्हे को रुका और फिर अपनी बात मुकम्मल की। लेकिन बदले में मुझे भी कुछ चाहिए। वो काफ़ी मंझा हुआ शख्स था, सब कुछ मुट्ठी में लेके मसल देने की ताकत रखने वाला। शीला ने फौरन दोनों हाथ हमदान के सीने पे रखे और उसकी आंखों में झांकते हुए बोली, मेरी जान, मेरा तन मन धन सब कुर्बान। आप बस हुक्म करें, मैं तो अभी आप पे निछावर होने को तैयार हूँ। वह अपनी आवाज़ खुमार आलूद बनाते हुए मजीद उसके करीब हुई। हमदान ने कहकहा लगाया, वो कहकहा जिसमें दबदबा भी था और दिलकशी भी। उसने आहिस्तगी से शीला के बालों में उंगलियां फेरी और बोला, बस हमें आज की रात खुश कर दो। कल सुबह तुम्हारा बेटा जेल से बाहर होगा। वो देखने में बला का हसीन शख्स था। ऊंचा, लंबा, दराज कद, चौड़ी जिसामत, कसरती वजूद। 35 साल का वो नौजवान मर्द उस वक्त कयामत ढा रहा था। शीला की आंखों में चमक आ गई। उसे नरमी से मुस्कुरा के हमदान के होठों पे अपनी उंगली रखी और आहिस्ता से कहा, आप जैसे रब के बंदे पे सब कुछ वार दूं तो भी कम है। ये कहते ही वो उस पर झुकती चली गई, इस बात से बेखबर कि ये गुनाह की दलदल है और एक दिन सबको हिसाब देना है। कमरा दोबारा खामोशी में डूब गया। पूरी रात वो अपनी मोहब्बत निछावर करता रहा। एक लम्हे के लिए भी उसे सुकून न लेने दिया। और लेने देता भी क्यों? आखिर को वो बदले में उसको फेवर दे रहा था और इस चीज़ की कीमत उसको वसूल करनी ही थी। सुबह की रोशनी पर्दों की दराड़ों से अंदर चोरी चोरी कमरे में झांक रही थी। एसी की हल्की गूंज अब भी माहौल में मौजूद थी, मगर सन्नाटे को अचानक मोबाइल फ़ोन की तेज़ रिंगटोन ने तोड़ दिया। बेड पर नीम दराज हमदान अली ने नागवारी से आंखें खोली। एक आंख बंद रखे दूसरे से मोबाइल की स्क्रीन को देखा और गहरी सांस लेते हुए करवट बदली। हाथ बढ़ा के फ़ोन उठाया और कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम सर। दूसरी तरफ से खावर की शाइस्ता आवाज़ उभरी। वालेकुम अस्सलाम। हमदान ने नींद में डूबी हुई आवाज़ में जवाब दिया। आंखें अभी पूरी तरह खुली ना थी। सर, आज आपकी मीटिंग है। 10 बजे पार्लियामेंट में इजलास रखा गया है। आपको जल्द से जल्द घर से निकलना होगा ताकि सिक्योरिटी और दीगर प्रोटोकॉल वक्त पे मैनेज हो सके। हमदान ने एक हल्की जमाई ली, सर तकिए से थोड़ा बुलंद किया और आंखें मूंद के बोला, और सुलेमान? सुलेमान का क्या बना? वो कब लौट रहा है दुबई से? खावर की आवाज़ अब भी रस्मी मगर मुस्तैद थी। जी सर, सुलेमान साहब की टिकट कंफर्म हो चुकी है। शाम तक वो इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। आप बस ये बता दें कि आप ऑफिस कब तक पहुंचेंगे ताकि बाकी स्केड्यूल सेट किया जा सके। हमदान आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर से उठा, अपने नाइट गाउन की डोरियां बांधते हुए बेड के किनारे पे बैठा और फिर नंगे पैर कालीन पे कदम रखे। खिड़की की तरफ बढ़ते हुए पर्दे हटाए और बालकोनी का दरवाज़ा खोल दिया। बाहर ताज़ा सुबह की ठंडी हवा ने उसके चेहरे को छुआ तो नींद का खुमार कुछ हद तक उतरने लगा। सामने शहर का मंजर था, बुलंदोबाला इमारतें, मसरूफ सड़कें और दूर कहर में लिपटा हुआ पार्लियामेंट हाउस का ह्योला। मैं 10 बजे तक ऑफिस आ जाऊंगा, उसने बालकोनी से बाहर देखते हुए कहा। एक लम्हा तवक्कुफ के बाद बोला, और हाँ, शीला के बेटे का केस भी देखो। जितना जल्दी हो सके उसे रिहाई दिलाओ। इस केस को परसों तक बंद हो जाना चाहिए। खावर फौरन बोला, जी सर, नोट कर लिया है। मैं अभी बात करवा देता हूँ मुतलका अफसर से। ठीक है। हमदान ने मुख्तसर सा जवाब दे के कॉल काट दी। फ़ोन साइड टेबल पर रखते ही वो एक लम्हे को खामोश खड़ा रहा। उसकी आंखों में अब नींद के बजाय किसी जिम्मेदारी की झलक थी। सुबह की ठंडी हवा बालकोनी में बह रही थी। सूरज मुकम्मल तौर पे नहीं निकला था,
مگر اس کی سنہری روشنی لان کے سبزہ زار پر پھیلنے لگی تھی۔ ہمدان علی ریلنگ کے ساتھ کوہنی ٹکائے نیچے دیکھ رہا تھا۔ اس کے گھر کا لان خاصا وسیع تھا، ہر گوشے میں نفاست جھلک رہی تھی، گھاس تراشی ہوئی، ایک طرف مہنگے بیرونی صوفے رکھے ہوئے اور دوسری طرف مالی اپنے کام میں مصروف تھا۔ لیکن پھر اچانک اس کی نظر لان کے کونے میں کھڑی ایک لڑکی پہ جا ٹھہری۔ وہ مالی کے ساتھ کچھ گفتگو کر رہی تھی۔ اس کی عمر بمشکل 18 یا 19 برس ہوگی، سر پہ دوپٹہ ڈھیلا سا تھا، آنکھوں میں عجیب سا وقار، چہرے پر معصوم کشش، گندمی رنگت پر صبح کی دھوپ کا ہلکا لمس پڑ رہا تھا، اور وہ کسی عام لڑکی سے ہٹ کے لگ رہی تھی، عام لباس میں بھی کچھ خاص۔ ہمدان چند لمحوں کے لیے وہیں ٹھٹک گیا، اس کی نگاہیں رک گئیں، جیسے کچھ سوچنے لگی ہوں۔ اسی لمحے پیچھے سے 2 بازو اس کے سینے کے گرد لپٹے، ایک نرمی سے بھیگا ہوا لمس اس کے بدن سے آ لگا۔ ہمدان کا دھیان یکدم ٹوٹ گیا۔ شیلا اس کی پشت سے آ لگی، چہرہ اس کے کندھے کے قریب تھا۔ صاحب، میرے بچے کا کیا بنا؟ آپ اسے رہائی دلا دیں گے نا؟ وہ نرم آواز میں بولی، جیسے وہ لمحہ اس کے لیے انتہائی اہم ہو۔ ہمدان کا چہرہ سخت ہو گیا، وہ فوراً سیدھا ہوا، بازو جھٹک کر شیلا کی طرف مڑا، چہرے پر بیزاری صاف دکھائی دینے لگی۔ زیادہ چپکنے کی ضرورت نہیں ہے، دور ہٹ کے بات کرو۔ لہجہ یکدم سرد ہو گیا، آنکھوں میں غصہ آ گیا۔ شیلا گھبرا گئی، فوراً پیچھے ہوئی، ہاتھ سمیٹ لیے، چہرے پر خوف اور شرمندگی واضح تھی۔ ہمدان نے اسے گھورتے ہوئے کہا، آئندہ اگر میری اجازت کے بغیر تم نے مجھے ہاتھ بھی لگایا تو تمہارے ہاتھ توڑ دوں گا۔ ہاتھ تب لگانے کی اجازت دیتا ہوں جب میرا دل چاہتا ہے، سمجھی؟ شیلا نے نظریں جھکا لی، کچھ کہنے کی ہمت نہ ہوئی۔ اور رہی تمہاری اولاد کی بات تو کر رہا ہوں کوشش، لیکن زیادہ دماغ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ایک بار اور یہی سوال دہرایا تو یاد رکھنا، یہاں سے چلتا کر دوں گا۔ کوئی مستقل معاہدہ نہیں ہے ہمارا، ہٹو اب یہاں سے، دفع ہو جاؤ۔ اس کے الفاظ چھری کی مانند تھے اور لہجہ ایسا کہ کوئی بھی کام چائے۔ یہ کہہ کے وہ واپس مڑا اور کمرے کے اندر چلا گیا۔ وہ ہمدان علی تھا، ایک کامیاب سیاستدان، طاقت اور دولت کا نمائندہ، جس کے ایک اشارے پہ نہ صرف سیاسی نظام کانپ اٹھتا تھا بلکہ قانون بھی اپنی راہ بدل لیتا۔ پھر بھلا وہ ایک طوائف کو کیوں خاطر کھلاتا؟ شیلا وہیں کھڑی رہ گئی، اس کے چہرے کا رنگ اڑ چکا تھا، آنکھیں بھیگنے کے قریب تھیں، مگر وہ ضبط کیے کھڑی تھی۔ اس کے دونوں ہاتھ بے اختیار مٹھیاں بن گئے۔ وہ غصے سے دانت بھینچتی رہی، جیسے کچھ نگلنے کی کوشش کر رہی ہو۔ بالکونی میں ہوا اب بھی چل رہی تھی، لیکن وہاں ایک سکوت سا چھا گیا تھا، ایسا سکوت جو بے عزتی، جبر اور غصے سے بوجھل تھا۔ آج اسے اپنا آپ زندگی میں پہلی بار کمتر محسوس ہوا۔ ایسے حالات سے وہ کئی بار گزرتی تھی، لیکن تکلیف آج اسے اندر تک محسوس ہو رہی تھی۔ سر جھٹک کر وہ بھی کمرے کے اندر آ گئی اور اپنا سامان سمیٹ کے باہر کی طرف بڑھی، کیونکہ جانتی تھی کہ اب مزید یہاں ٹھہری تو یہ رئیس سیاستدان اس کی جان لے لے گا۔ ڈائننگ ہال کا ماحول ہمیشہ کی طرح خاموش، منظم اور پروٹوکول سے لبریز تھا۔ بڑی لکڑی کی میز کے گرد خالی کرسیاں تھیں، صرف ایک سربراہی کرسی پر ہمدان علی بیٹھا ناشتہ کر رہا تھا۔ سفید چینی کی پلیٹ میں ہاف فرائی انڈا، ساتھ 2 سلائسز اور 1 کپ بلیک کافی۔ ٹیبل پر سب کچھ ترتیب سے رکھا گیا تھا۔ ناشتے کے دوران بھی وہ فون پر نظریں جمائے ہوئے کسی نیوز الرٹ کو پڑھ رہا تھا۔ اسی دوران گھر کا ہیڈ ملازم آہستگی سے قریب آیا اور ادب سے 2 قدم پیچھے کھڑے ہو کے بولا، جی سرکار سائیں، آپ نے ہمیں یاد کیا۔ ہمدان نے فون میز پہ رکھتے ہوئے ایک نظر سامنے کھڑے ملازم پہ ڈالی۔ اس کی نظریں سرد مگر متوازن تھیں۔ باہر مالی کے ساتھ ابھی کچھ دیر پہلے ایک لڑکی کھڑی ہوئی تھی، گلابی رنگ کا لباس پہنے ہوئے تھی۔ وہ کون ہے؟ ملازم کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا، شاید بات ترتیب دینے میں وقت لے رہا تھا۔ پھر آہستہ سے گویا ہوا، سرکار سائیں، وہ خورشید مالی کی بیٹی ہے، انزش۔ ہمدان کی ابرو ذرا سی تنی، جیسے وہ نام دہرا رہا ہو اپنے ذہن میں۔ ملازم بات جاری رکھتے ہوئے بولا، اپنے باپ کی طرح شہر میں ملازمت کرنے کے لیے آئی ہے، 12 جماعت پڑھی ہے، اب ایک اسکول میں بات چل رہی ہے ٹیچنگ جاب کے لیے۔ خورشید صاحب کہہ رہے تھے کہ جب تک جواب نہ ملے تب تک یہاں کام کر لے، برتن دھونا، صفائی کر لینا، مگر وہ کافی سمجھدار اور پڑھی لکھی بچی ہے، اس نے انکار کر دیا ہے، کہتی ہے عزت سے نوکری کروں گی، ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی۔
ہمدان خاموشی سے سن رہا تھا۔ چند لمحے بعد ہلکے سے سر ہلایا۔ چہرے پر کسی قسم کا تاثر نہیں تھا، مگر نظریں گہری ہو چکی تھیں۔ اسے نرمی مگر اختیار بھرے لہجے میں کہا، مالی کو کہنا رات کو جب میں واپس آؤں تو اسٹڈی روم میں آ کے مجھ سے ملاقات کرے۔ ملازم فوراً سیدھا ہو کے بولا، جی سرکار سائیں، جیسے حکم۔ ہمدان نے ایک آخری نوالہ لیا، کپ میں سے کافی کی آخری چسکی لی اور نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ لمحہ بھر کو وہ میز کے کنارے پہ کھڑا رہا، گھڑی پہ ایک نظر ڈالی، پھر سیدھے قدموں باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کی چال میں وہی وقار، وہی یقین اور وہی حاکمانہ انداز موجود تھا جو اس کی شناخت کا حصہ تھا۔ پیچھے ملازم اب بھی مؤدب کھڑا تھا، جیسے اگلا حکم سننے کو تیار ہو، مگر ہمدان کچھ کہے بغیر لان کی طرف نکل گیا، جہاں اس کی نظر دوبارہ شاید کسی اور حقیقت کو پرکھنے جا رہی تھی۔ سبز زارا کا ماحول صبح کی ٹھنڈی ہوا اور ہلکی دھوپ کے امتزاج سے ایک خاص لطافت لیے ہوئے تھا۔ لان میں پھیلی ہریالی کو دھوپ کی کرنیں چوم رہی تھیں، اور دور جھاڑیوں کے قریب گھاس پر ایک لڑکی دو زانوں بیٹھی کتاب پڑھنے میں مگن تھی۔ گلابی دوپٹہ ہلکی ہوا میں جنبش لے رہا تھا، اور وہ اپنی دھن میں گرد و پیش سے بے نیاز صفحے پلٹ رہی تھی۔ اسی لمحے ہمدان علی اپنی گاڑی کی طرف بڑھ رہا تھا، سیاہ 3 پیس سوٹ، ہاتھ میں چابی، نگاہیں سیدھی۔ مگر جیسے ہی اس کی نظر اس خاموش گوشے میں بیٹھی لڑکی پہ پڑی، اس کے قدم رک گئے۔ وہ چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، آنکھوں میں ایک غیر متوقع نرمی، ہونٹوں پر ایک ہلکی سی دبی مسکراہٹ ابھری۔ پھر آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا، قریب پہنچ کے اس نے ہلکا سا گلا کھنکارا۔ انجش نے چونک کے سر اٹھایا، جیسے کسی خواب سے بیدار ہوئی ہو۔ سامنے ہمدان علی کو کھڑا پایا تو ایک دم گھبرا کے اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی، کتاب ہاتھ میں تھامے، دوپٹہ سنبھالتی ہوئی۔ ہمدان نے چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھا، پھر دھیرے سے پوچھا، کون ہو تم؟ انجش کی پلکیں لرزیں، ایک پل کو وہ زبان ہلانا بھول گئی، مگر پھر سنبھل کر بولی، میں انجش خورشید ہوں، آپ کے مالک کی بیٹی۔ لہجہ کافی پر اعتماد تھا۔ ہمدان نے سر اسبات میں ہلایا، پھر کچھ قدم آگے بڑھ کے سرد لہجے میں کہا، اور تمہیں اندر آنے کی اجازت کس نے دی؟ یہ میرا ذاتی لان ہے، یہاں میری اجازت کے بغیر کوئی نہیں بیٹھتا۔ انجش کی آنکھوں میں گھبراہٹ ابھری، فوراً بولی، سرکار سائیں معافی چاہتی ہوں، مجھے معلوم نہیں تھا، وہ واپس ابا کے کوارٹر میں چلی جاتی ہوں۔ وہ پلٹنے ہی لگی تھی کہ ہمدان کی آواز پھر گونجی، اس بار کچھ زیادہ ٹھہری ہوئی اور گہری، کیا میں نے تمہیں یہاں سے ہلنے کی اجازت دی ہے؟ انجش رک گئی، سر جھکایا، پھر آہستہ سے نفی میں ہلایا۔ ہمدان نے اس پہ ایک اور نظر ڈالی، اس بار نگاہ میں وہی نرمی تھی جو اکثر اس کے انداز سے نایاب سمجھی جاتی تھی۔ یہ سب سارا ہے، میرے گھر کا حصہ، یہاں کافی مرد ملازم کام کرتے ہیں، کون کس نیت سے دیکھتا ہے تمہیں اندازہ نہیں، بہتر ہوگا کہ اپنی حفاظت خود سیکھو، ہر جگہ کتاب لے کے بیٹھ جانا مناسب نہیں۔ انجش نے فوراً سر ہلایا، اس بار کچھ زیادہ شدت سے، آنکھوں میں شرمندگی کے ساتھ ساتھ شکر گزاری بھی جھلک رہی تھی۔ اسے دھیرے سے اجازت طلب نظروں سے ہمدان کو دیکھا۔ ہمدان نے مختصر سا سر ہلا کے اجازت دی، پھر خود بھی مڑ کر اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ چند قدم چلتے ہوئے بھی وہ ایک لمحے کو رکا، پلٹ کر ایک بار پھر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک مخصوص چمک تھی، جیسے وہ اس منظر کو ذہن میں محفوظ کر رہا ہو۔ انجش تب تک اپنی جگہ ساکت کھڑی رہی، جیسے کسی آزمائش سے ہو کے گزری ہو، اور خود بھی اس کی نظروں کے معنی سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ مگر چند لمحے لگے تھے اس کو ہوش میں آنے کے لیے، اور وہ فوراً وہاں سے غائب ہو گئی۔ پارلیمنٹ ہاؤس کا ایوان آج معمول سے زیادہ بھرا ہوا تھا۔ مہین رنگ کے سوٹ، سلیقے سے بنے بال، چمکتے جوتے، اور ہر نشست پر بیٹھے سیاستدانوں کے چہروں پر گہری توجہ کا تاثر۔ میڈیا کے کیمرے قطار در قطار ترتیب سے نصب تھے، ہر لمحہ محفوظ کرنے کو تیار۔ باہر عوامی حلقوں میں گرما گرم بحث چل رہی تھی، اور اندر ایوان میں ایک مرکزی شخصیت، ہمدان علی، مائک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ دھیمے قدموں سے آگے بڑھا، چہرے پر مکمل اعتماد، آنکھوں میں گہرائی اور انداز میں خاص سا ٹھہراؤ، جیسے ہر لفظ، ہر وقفہ اس کے اختیار میں ہو۔ مائک کے قریب پہنچ کر اس نے ایک مختصر نظر ایوان پہ ڈالی، پھر آواز میں مضبوطی پیدا کرتے ہوئے بولنا شروع کیا، محترم اسپیکر،
معزز ممبران پارلیمنٹ اور میڈیا کے معزز نمائندوں، ایک لمحے کو رکا، نظریں پورے ہال میں دوڑائیں، پھر گویا ہوا ہم ایک ایسے ملک کے نمائندے ہیں جہاں عورت ماں بھی ہے، بیٹی بھی ہے، بہن بھی اور بیوی بھی۔ ہم ان سب رشتوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم عورت کو فرد بھی تسلیم کرتے ہیں؟ ایوان میں ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی، پھر وہ دوبارہ بولا، عورت کو معاشرتی عزت تبھی ملے گی جب ہم قانون میں اسے وہ تحفظ دیں گے جو ایک شہری ہونے کے ناطے اس کا حق ہے۔ یہ صرف جلسوں میں نعرے لگا دینے یا دن مخصوص کر کے موم بتیاں جلا دینے کا مسئلہ نہیں، یہ عملی اقدامات کا وقت ہے۔ کیمرے اب مکمل طور پہ اس پہ فوکس تھے۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی کے ساتھ ساتھ ایک مخصوص چالاکی بھی جھلک رہی تھی۔ الفاظ وہی تھے جو عوام سننا چاہتی تھی، مگر ان کی ترتیب، لہجہ اور پیشکش، وہ سب کچھ اسے منفرد بنا رہے تھے۔ ہمیں قانون میں ایسے نکات شامل کرنے ہوں گے جو گھریلو تشدد کا شکار عورت کو نہ صرف تحفظ دیں بلکہ اس کو نئی زندگی کی طرف لے جانے کا راستہ بھی دکھائیں۔ ورک پلیس ہراسمنٹ ہو یا وراثتی حقوق، ہمیں ہر سطح پہ عورت کی آواز کو قانون کی زبان میں تبدیل کرنا ہوگا۔ تالیاں بجنے لگیں، کچھ خواتین ممبران نے سیٹیاں بھی بجائیں، ایوان میں ایک جوش کی لہر دوڑ گئی۔ ہمدان نے لمحہ بھر کو تالیوں کا شور سنا، پھر ہاتھ اٹھا کے خاموشی چاہی اور اگلے جملے پہ آیا، یاد رکھیے، ایک مہذب معاشرہ تبھی وجود میں آتا ہے جب وہاں کی عورت خود کو محفوظ، باوقار اور خود مختار سمجھے، اور اگر ہم واقعی اس ملک کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں عورت کو طاقت دینا ہوگی، قانون کی طاقت، تعلیم کی طاقت اور خود ارادیت کی طاقت۔ اب کی بار تالیاں دیر تک بجتی رہیں، اسپیکر نے بھی اس بات میں سر ہلایا۔ ہمدان نے ایک مسکراہٹ کے ساتھ ایوان پہ ایک آخری نظر ڈالی، مائک سے ہٹا اور اپنی نشست کی طرف لوٹا۔ کیمرے اب بھی اس کی شخصیت کو قید کرنے میں مصروف تھے، اور اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ جانتا ہے آج کا دن اس کے نام رہا، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ وہ لفظوں کا جال بچھانا بخوبی جانتا تھا، اسی لیے اتنی کم عمری میں اس نے کافی شہرت حاصل کر لی تھی۔ رات کے سائے چاروں جانب پھیل چکے تھے، اسٹڈی روم کی فضا میں ہلکی مدھم روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ ایک جانب لکڑی کی بڑی میز پر لیپ ٹاپ رکھا ہوا تھا، سامنے والی دیوار پہ لگی بک شیلف کے خانے ترتیب سے بھرے ہوئے تھے۔ کمرے کے بیچوں بیچ گہرے رنگ کے چمڑے کا صوفہ پڑا تھا، جس پر ہمدان علی نیم دراز حالت میں بیٹھا سگار کے لمبے کش لیتے ہوئے لیپ ٹاپ پر نظریں جمائے کچھ ٹائپ کر رہا تھا۔ کمرے میں ہلکی سی تمباکو کی خوشبو اور خاموشی کا راج تھا، جب اچانک دروازے پر آہستہ سی دستک ہوئی۔ وہ سگار کے کش کے ساتھ لمحہ بھر کو ٹھہرا، پھر گہری آواز میں بولا، آ جاؤ۔ دروازہ کھلا اور خورشید اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح عاجزی اور ادب کی آمیزش نمایاں تھی۔ ہاتھ جوڑ کے سلام کیا۔ سلام سرکار سائیں۔ ہمدان نے لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹا کے سر ہلایا۔ وعلیکم السلام، آؤ خورشید بیٹھو۔ خورشید نے ہچکچاتے ہوئے ایک طرف پڑی کرسی پر بیٹھنے کی اجازت چاہی، جو ہمدان نے اشارے سے دے دی۔ بیٹھتے ہی ہمدان کی نظریں اس پہ مرکوز ہو گئیں۔ سگار کی راکھ ایش ٹرے میں جھاڑتے ہوئے وہ بولا، تم اپنی بیٹی کو یہاں پر لے آئے ہو؟ کس کی اجازت سے؟ میرے اسسٹنٹ کو بتایا یا ہیڈ ملازم سے بات کی؟ وہ اب اس پر نظر گاڑے سوال پہ سوال کر رہا تھا۔ خورشید نے فوراً نظریں جھکا لی، لبوں پہ شرمندگی کے سائے تھے۔ نہیں صاحب، میں معافی چاہتا ہوں، میری بیٹی اپنی مرضی سے آئی ہے، مجھے خود بعد میں پتہ چلا۔ اگر آپ حکم دیں تو میں فوراً اسے واپس بھیج دیتا ہوں۔ ہمدان نے لمحہ بھر خاموشی اختیار کی، پھر لیپ ٹاپ بند کرتے ہوئے دھیمے مگر گہرے لہجے میں بولا، میں نے ایسا تو نہیں کہا، خیر میں تم سے کچھ اور بات کرنا چاہتا ہوں۔ خورشید نے سر اس بات میں ہلایا، جی سرکار حکم کریں۔ ہمدان تھوڑا سا آگے جھکا، دونوں کوہنیوں کو گھٹنوں پر ٹکا کے اس پر نگاہیں گاڑتی۔ یاد ہے تم شروعات میں میرے پاس ڈرائیور بن کے آئے تھے اور ایک حادثہ ہوا تھا، ایک عورت کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، سب نے تم پہ الزام لگایا، یاد ہے وہ وقت؟ خورشید کا چہرہ یکدم گہرا پڑ گیا۔ وہ جلدی سے بولا، جی سرکار سب کچھ یاد ہے، لیکن وہ حادثہ میں نے نہیں کیا تھا، وہ رحمت تھا، پرانا مالی، وہی اصل قصوروار تھا، الزام مجھ پہ آیا، وہ بھاگ گیا، میں بے قصور تھا۔ وہ پل یاد کر کے اس کی حالت خراب ہونے کے در پہ آ گئی تھی۔
हमदान ने धीरे से सर हिलाया। और उस वक्त तुम्हारे हक में बोलने वाला सिर्फ मैं था, बाकी सब तुम्हारे खिलाफ थे। खुर्शीद की आंखें झुक गईं, लबों पर फिर वही आजाना लहजा। जी सरकार, आपका वो एहसान मैं कभी नहीं भुला पाया। मेरे बच्चों का पेट चला वो आप ही की मेहरबानी से। हमदान अब अपनी जगह से उठा, सिगार एशट्रे में रख के सोफे की पुष्ट से हाथ टिकाते हुए बोला, तो फिर खुर्शीद, अब वक्त आ गया है कि वो एहसान तुम उतारो। खुर्शीद ने एक लम्हे के लिए नजरें उठा के उसके चेहरे की तरफ देखा। चेहरे पर सख्ती नहीं थी, मगर लहजे में गहरी मायनी खेजी थी। वो बस खामोशी से सर झुकाए बैठा रहा, जैसे आगे का जुमला सुनने को तैयार हो। स्टडी रूम की फिजा जैसे लम्हा ब लम्हा भारी होती जा रही थी। हमदान अली सोफे पे टेक लगाए खड़ा था। उसकी नज़रें गहराई से खुर्शीद के चेहरे का तवाफ कर रही थी, जबकि सिगार की खुशबू अब भी कमरे के कोने कोने में फैली थी। लम्हा भर की खामोशी के बाद वो दोबारा गोया हुआ, बोलो खुर्शीद, एहसान उतारोगे मेरा? खुर्शीद ने सर झुका लिया। उसके हाथों की उंगलियां एक दूसरे में उलझने लगी। वह मुश्किल लब हिलाए। साहब, आप जैसी हस्ती का एहसान उतारना मुझ जैसे मामूली माली के बस में कहाँ, लेकिन मेरी ज़ात से जो हो सकेगा मैं ज़रूर करूँगा। हमदान के लबों पर गहरी खामोश सी मुस्कुराहट आई, जैसे उसे उस जवाब की तवक्को थी। वो एकदम आगे बढ़ा, आवाज़ धीमी मगर वाज़ेह थी। ज़्यादा कुछ नहीं मांग रहा खुर्शीद। अगर चाहते हो कि उस पुराने इल्ज़ाम से हमेशा के लिए बरी हो जाओ और अपनी बाकी ज़िंदगी सुकून से बिना किसी खौफ के गुजारो, तो एक हफ्ते के लिए, सिर्फ एक हफ्ते के लिए अपनी बेटी को मेरे हवाले कर दो। मैं उसके साथ कुछ रातें रंगीन करना चाहता हूँ। खुर्शीद का जिस्म जैसे साकित हो गया। वो चंद लम्हे हमदान को खामोशी से घूरता रहा, फिर जैसे अंदर से कुछ टूटा हो, वह अचानक अपनी जगह से खड़ा हो गया, निगाहों में बेयकीनी, चेहरे पर शदीद गुस्सा। साहब जी, आपका दिमाग तो दुरुस्त है, आप जानते हैं आप क्या बकवास कर रहे हैं? कमरे की फिजा यकदम ठंडी और ख़तरनाक हो गई। हमदान की आंखों में सर्दी उतर आई, जबड़े भिज गए, आवाज़ जहर की तरह टपकी। तमीज़ के दायरे में रह के बात करो खुर्शीद, खुदा की कसम, एक लम्हा लगेगा तो मैं यहीं इसी फर्श के नीचे जिंदा गाड़ दूंगा। खुर्शीद की आंखों में पानी झलकने लगा, मगर वो पीछे ना हटा। वो 2 कदम आगे बढ़ा, आवाज़ में लर्जिश नहीं थी। साहब, हम गरीब ज़रूर हैं, लेकिन बेगैरत नहीं। रोटी के वास्ते सर झुका सकते हैं, पर इज्जत पर सौदा नहीं होता। उसने एक लम्हे को सांस रोकी, फिर आंखें हमदान से मिलाते हुए बोला, आइंदा के बाद अगर आपने मेरी बेटी का नाम भी लिया तो मैं ये भी नहीं देखूंगा कि आप हमदान अली हैं या खुदा। मैं पूरी दुनिया को बता दूंगा कि बाप कैसे होते हैं। कमरे में खामोशी गहरी हो गई, सिर्फ खुर्शीद की सांसें सुनाई दे रही थी, जो स्टडी रूम की फिजा जैसे मुंजमद हो चुकी थी। सोने के फ्रेम में जमी पेंटिंग्स, कीमती रक्स पर बिछे सकून और आहिस्ता आहिस्ता जलता सुगार, सब लम्हे भर को साकित लग रहे थे। हमदान अली ने नरमी से सुगार की राख झाड़ी और मेज़ पर रखा क्रिस्टल एशट्रे में उसे छोड़ा। फिर नज़रें उठा के खुर्शीद पर जमा थी, जो अब भी दरवाजे के पास खड़ा गुस्से और बेबसी का मुजस्मा बन चुका था। हमदान के लहजे में गूंज नहीं थी, मगर उसका सकून खालिस खतरा था। तुम्हें मालूम है तुम इस वक्त कहाँ खड़े हो? उसने आहिस्तगी से कहा। और किस इंसान से बात कर रहे हो? मेरे सामने खड़े होकर बात करने से पहले लोग 10 बार सोचते हैं। तो मैं मशवरा देता हूँ खुर्शीद, अपने होश में आ जाओ, मेरे सब्र को कमज़ोरी न समझो। खुर्शीद की आंखों में सुलगता हुआ गुस्सा अब और तपने लगा, मगर उसने खुद को थामे रखा। तुम्हारे हक में बेहतर होगा। हमदान ने आगे बढ़ते हुए अपनी घड़ी की तरफ एक नज़र डाली, कि अभी इसी वक्त माफ़ी मांगो और मेरी बात को यकीनी बनाओ। सुबह तक तुम्हारी बेटी मुझे मेरे कमरे में चाहिए। ये अल्फाज जैसे एक लम्हे में सब कुछ जला गए। खुर्शीद के चेहरे की रंगत बदल गई, उसकी आंखें सुर्ख हो गईं और सांस जैसे तेज हो गई। वो एक कदम आगे बढ़ा, हमदान की तरफ उंगली उठाई और धाड़ के बोला, भाड़ में गई तुम्हारी नौकरी। उसकी आवाज़ कमरे की दीवारों से टकराई। भाड़ में गया तुम्हारा रुतबा। तुम जैसे इंसान के सामने थूकना भी पसंद नहीं करता मैं। न तुम्हारे पैसे की ज़रूरत है, न तुम्हारे एहसान की। हमदान के चेहरे पर एक लम्हे को बेयकीनी सी छाई, जैसे उसे इस रद्द अमल की तवक्को ना हो, मगर वो खामोश रहा। खुर्शीद का सीना धड़क रहा था, आंखों में आंसू और गुस्सा साथ झलक रहे थे।
آئندہ اگر میری बेटी का नाम भी तुमने लिया या मुझसे राब्ता करने की कोशिश भी की तो कसम है मुझे अपनी मट्टी की, तुम्हारे इस बंगले को आग लगा दूंगा, सब कुछ राख कर दूंगा। तुम्हारी ये अमारत, तुम्हारा गरूर, तुम्हारी अना, सब भस्म हो जाएगा। उसकी आवाज़ में जो सदाकत थी वो लम्हे भर को पूरे कमरे में छा गई। अभी इसी वक्त मैं ये नौकरी छोड़ रहा हूँ, तुम्हारे साए से भी दूर हो रहा हूँ। ये कहते ही खुर्शीद मुड़ा, तेज़ कदमों से दरवाज़ा खुला और बगैर पलट के देखे बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ के बाद सिर्फ खामोशी बाकी रही। हमदान अली वहीं खड़ा रहा। सुगार की हल्की धुआंधार खुशबू अब भी कमरे में तैर रही थी। उसकी आंखों में कोई वाज़े तासुर नहीं था, बस वो चंद लम्हे दरवाजे की सिमत देखता रहा, खामोश, संगीन और गहरी सोच में डूबा हुआ। और सीधा एक फ़ोन कॉल खावर को किया और उसे तमाम मंसूबा समझा दिया। अब वो बिल्कुल खामोशी से वापस अपना लैपटॉप खोल कर बैठ चुका था, क्योंकि उसे मालूम था चंद घंटे बाद जिस लड़की की उसने ख्वाहिश की है वो उसके सामने होगी। वो सियासत का बेताज बादशाह था, उसके हाथ में सब कुछ था, इज्जत, दौलत, शोहरत और ताकत। भला कौन उसका मुकाबला कर सकता था। क्वार्टर में खामोशी टूट चुकी थी। फर्श पर 2 ट्रंक खुले थे जिनमें खुर्शीद कपड़े, पुराने कागजात और चंद ज़रूरी सामान तरतीब से रख रहा था। दीवार के साथ रखी पुरानी अलमारी का दरवाज़ा अध खुला था, जिसमें से कुछ फाइलें और एक तस्वीर झांक रही थी। पंखा सुस्त रफ्तारी से घूम रहा था और बाहर की हवा खिड़की से आकर मिट्टी की बू अंदर ला रही थी। अंजिश खामोशी से एक जोड़ा कपड़ों का फोल्ड करके बाप के हाथ में देती गई, मगर दिल में उलझन बढ़ती जा रही थी। कुछ पल खामोश रहने के बाद वो आखिर बोली, अब्बा हुआ क्या है, कुछ तो बताएं। सरकार साई से कोई बात हुई है या उन्होंने आपको नौकरी से निकाल दिया? खुर्शीद ने नज़रें झुकाईं मगर जवाब न दिया। अंजिश ने और आगे बढ़ के इल्तजा की, कहीं ये सब मेरी वजह से तो नहीं हुआ? मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है, मुझे यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। खुर्शीद ने एक गहरी सांस भरी, फिर नरमी मगर तलखी से बोला, तुम्हारी वजह से कुछ नहीं हुआ बेटा। ये सियासतदान सिर्फ टीवी और कैमरे के सामने अच्छे लगते हैं, असल दुनिया में इन जैसा बेगैरत कोई नहीं होता। वो सोफे के कोने पे बैठ गया, थकन चेहरे से आया थी। मैं अब यहाँ एक लम्हा भी नहीं ठहर सकता, हम आज ही गांव वापस जाएंगे। तुम भी अपना सामान बांधो, मैं खेतों में वापस काम कर लूँगा, मगर इस छत के नीचे नहीं रहूँगा जिसका साया जालिम है। अंजिश की आंखें नम हो गईं। वो बाप को देखती रही जैसे कुछ कहना चाह रही हो मगर अल्फाज न मिल रहे हों। चंद लम्हे गुजरे थे जब अचानक दरवाज़ा धाड़ की आवाज़ से खुला और यकदम क्वार्टर में पुलिस एहलकार दाखिल हुए। खुर्शीद अहमद, एक जवान अफसर की आवाज़ गूंजी। खुर्शीद चौंक कर खड़ा हुआ जबकि अंजिश घबरा के एक तरफ हट गई। 2 साल पहले एक औरत का एक्सीडेंट हुआ था, केस रीओपन हो चुका है। उसके लवाहिकीन ने दोबारा अदालत में दरख्वास्त दी है, आपकी गिरफ्तारी के वारंट है। एक एहलकार आगे बढ़ा और हथकड़ी खुर्शीद के हाथों में डाल दी। अंजिश के मुंह से बेख्तियार चीख निकली, नहीं, अब्बा ने कुछ नहीं किया, वो बेकसूर हैं। वो लपक के आगे बढ़ी मगर एक सिपाही ने नरमी से उसे पीछे कर दिया। खुर्शीद की आंखें नम हो गई। वो कपकपाती आवाज़ में बोला, मैंने कुछ नहीं किया था, वो रहमत था, पुराना माली, वो भाग गया। मुझ पे इल्ज़ाम है मगर किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। पुलिस एहलकारों ने उसकी एक ना सुनी। वो उसे घसीटते हुए बाहर ले जाने लगे। खुर्शीद का चेहरा दुख से बोझल और नज़रें अंजिश पे जमी थी। अब्बा, अंजिश रोती हुई उनके पीछे दौड़ी, अब्बा कोई कुछ करे, वो बेकसूर हैं। मगर बाहर सिर्फ पुलिस की गाड़ी का शोर और चंद मुलाजमों की सरगोशियाँ थीं। किसी ने न सुना न रोका। दरवाज़ा बंद हुआ और कमरा खाली हो गया। सिर्फ अंजिश की सिसकियाँ बाकी रह गईं। 2 घंटे बाद पुलिस स्टेशन की तंग और घुटनज़दा इमारत में कदम रखते ही अंजिश के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। फ़िज़ा में पसीने और धुएं की मिली जुली बू थी और सामने लोहे की सलाखों के पीछे खुर्शीद अहमद को देखकर उसकी आंखें भीग गईं। वो जल्दी से सलाखों की तरफ लपकी जहाँ खुर्शीद साहब गर्दन झुकाए खामोश खड़े थे। वो घर के गार्ड के साथ यहाँ आई थी। वो अमले से रस्मी बातचीत में मसरूफ़ हो गया था। अब्बा, अंजिश की आवाज़ भर्राई हुई थी। खुर्शीद चौंक कर सर उठाया और जैसे ही बेटी को देखा उसकी आंखों में घबराहट और फिक्र एक साथ उभरी। वो जल्दी से आगे बढ़ा और सलाखों के करीब आया। तुम यहाँ क्यों आई हो अंजिश? उसकी आवाज़ में सख्ती नहीं, बस एक बाप की बेबसी थी। ये जगह लड़कियों के लिए नहीं है, फ़ौरन वापस जाओ यहाँ से।
अंजिश सलाखों के पार हाथ बढ़ा के उनके हाथों को थामती हुई बोली, बाबा ये सब क्या है? वो लोग किस औरत की बात कर रहे थे? कौन सा एक्सीडेंट, कैसा इल्ज़ाम? खुर्शीद अहमद ने गहरी सांस ली, जैसे बरसों का बोझ एक लम्हे में दिल पे आ गया हो। कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद वो आहिस्ता से बोला, बेटा ये सब पुराना किस्सा है। 2 साल पहले जब मैं यहाँ आया था तब मैंने हमदान साहब के घर में बतौर ड्राइवर काम शुरू किया था। पहले दिन पहला सफ़र, गाड़ी मुझे रहमत सिखा रहा था जो उस वक्त पुराना माली था। इसी दौरान सड़क पे एक औरत आ गई और गाड़ी उससे टकरा गई, लेकिन गाड़ी चला रहा दरअसल रहमत था। वो डर के भाग गया और पुलिस ने मुझे पकड़ लिया। अंजिश के चेहरे पर हैरत और दुख दोनों नुमाया थे। फिर आप रिहा कैसे हुए? खुर्शीद ने निगाहें नीचे करते हुए कहा, हमदान साहब ने मेरी ज़मानत करवाई, अदालत में मेरे हक में बोले, सबको खामोश करवा दिया। उस वक्त मैं समझा वो बड़ा इंसान है, तो फिर अब यह केस दोबारा क्यों खोला गया? अंजिश की आवाज़ कांप रही थी। खुर्शीद साहब ने बेटी की आंखों में देखते हुए बमुश्किल खुद को संभाला। ये सब कुछ हमदान अली खुद करवा रहा है। अंजिश पीछे हट गई, जैसे किसी ने ज़मीन खींच ली हो उसके नीचे से। मगर क्यों बाबा? उनको आपसे क्या दुश्मनी हो सकती है? खुर्शीद के चेहरे पर ज़ख्म की पुरानी लकीरें ताज़ा हो गईं। वो बोला, क्योंकि मैंने इनकार कर दिया है। उसने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हें 1 हफ्ते के लिए उसके हवाले कर दूँ। अंजिश की आंखों में जैसे आग भर गई। क्या? हाँ बेटा, वो कह रहा था कि अगर मैं तुम्हें उसके हवाले कर दूँ तो वो मुझे इस इल्ज़ाम से बरी करवा देगा, वरना। अंजिश का चेहरा धुआं धुआं हो चुका था। आंखों में आंसू नहीं, सिर्फ दुख और गुस्सा था। वो कुछ देर खामोशी से अपने बाप को देखती रही, फिर बोली, बाबा अब हम खामोश नहीं रहेंगे। अब जो भी होगा दुनिया देखेगी। लेकिन वो नहीं जानती थी जिस इंसान के खिलाफ वो खड़े होने का सोच रही थी वो कोई मामूली शख्स नहीं बल्कि हमदान अली है, जो कुछ भी कर सकता है। रात का सन्नाटा जैसे पूरे बंगले पे छा गया। हर तरफ खामोशी थी, सिर्फ दीवारों पे लटकी घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। हमदान अली अपने कमरे में सोफे पे नीम दराज था। हाथ में किताब थी, मगर नज़र कई बार एक ही सफ़े पे रुकी रही थी, जैसे वो किसी और सोच में गुम हो। दफातन दरवाजे पे हल्की सी दस्तक हुई। उसे चौंक कर घड़ी की तरफ देखा। रात के 11:30 बज रहे थे। भला इस वक्त उसको कौन डिस्टर्ब कर सकता है? कुछ पल सोचने के बाद वो आहिस्ता से बोला और दरवाजे की तरफ बढ़ा। जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने अंजिश को खड़े पाया। चेहरा संजीदा, आंखें सुर्ख और कदमों में लर्जिश थी, मगर लहजा मजबूत था। हमदान के लबों पे एक गहरी और मुतमईन मुस्कुराहट फैल गई। उसका इंतज़ार इख्तिताम हुआ था। तुम इस वक्त? वो आहिस्ता से पीछे हुआ और इशारा किया, अंदर आ जाओ। अंजिश बगैर किसी हिचकिचाहट के अंदर दाखिल हुई। कमरे का माहौल गर्म और बोझल था। अंजिश ने अपने दोनों हाथों की मुट्ठी बंद करके खुद को संभाला और फिर हमदान को सीधा देखते हुए बोली, आप क्या चाहते हैं हमदान साहब? आपको मेरे बाप के साथ ये सब कुछ करके क्या सुकून मिल रहा है? वो एक बेकसूर आदमी है और आप ये बात जानते हैं। हमदान अपनी जगह पर सुकून खड़ा रहा। एक कदम आगे बढ़ा और गहरी नज़र उसके चेहरे पर दौड़ाई। दिलचस्प सवाल है, मगर तुम्हें तो ये सब पहले समझ लेना चाहिए था। अंजिश की आवाज़ बुलंद हुई। 2 साल पहले आपने मेरे बाप को बचाया था। आज उसी शख्स को आपने जेल भिजवा दिया। क्यों? सिर्फ इसलिए कि उसने आपकी घटिया बात मानने से इनकार कर दिया। तुम खुद क्यों आई हो यहाँ? हमदान की आवाज़ में थोड़ा तंज था। अंजिश की आंखों में आंसू तो नहीं थे, मगर दर्द छुपाए नहीं छुप रहा था। मैं 20 साल की हूँ और आप 35 के। आप जैसे तालीम याफ्ता और बाअसर मर्द को आखिर मुझ जैसी मामूली लड़की से क्या सुकून मिलेगा? हमदान की आंखों में एक शैतानी चमक उभरी। वो आहिस्ता से हंसा और अंजिश के करीब आ गया। तुमसे ही तो सब कुछ मिलेगा, सुकून, मज़ा, जीत, सब कुछ। अगर तुम चाहो तो अभी के अभी तुम्हारे बाप पे लगा हर इल्ज़ाम मिटा सकता हूँ। सिर्फ एक शर्त है, आज की रात मैं तुम्हारे बाप को रिहा करा दूंगा। बोलो, मंजूर है? अंजिश साकित खड़ी रही, जैसे लफ्ज़ों ने उसके जिस्म को पत्थर बना दिया हो। फिर आहिस्ता से सर उठाया। आंखों में बेयकीनी और कराहत थी। क्या आप वही सियासतदान हैं जो टीवी पर औरतों के हकूक़ की बात करते हैं? क्या कैमरों के पीछे आप इतने ही दोगले हैं? हमदान ने कहकहा लगाया, ऊंचा, कड़वा और बेहया। मेरी जान, ये दुनिया ऐसे ही चलती है। यहाँ इज्जत सिर्फ लफ्ज़ों में है, अमल में नहीं। तुम बस फैसला करो, तुम्हें अपने बाप को बचाना है या खुद को। वो कहते ही सोफे के किनारे पे बैठा, बाजू बांधे, उसके चेहरे का बगौर जायज़ा ले रहा था।
اس کی نگاہ میں تجسس تھا، مگر انزش کے چہرے پر وہ خاموشی تھی جو کسی طوفان سے پہلے آتی ہے۔ چند لمحے گزرے، پھر انزش نے آہستگی سے سر اٹھایا، مگر نظریں اس کی آنکھوں سے نہ ٹکرائیں۔ وہ بس ایک گہرا سانس لے کے دھیرے سے بولی، آپ میرے ساتھ ایک ہفتہ گزارنا چاہتے ہیں نا؟ ہمدان کے لبوں پہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ انزش نے آنکھیں بند کی، جیسے دل کو کسی ناپسندیدہ فیصلے پہ آمادہ کر رہی ہو۔ پھر بولی، میں صرف ایک 20 سال کی عام سی لڑکی ہوں۔ زندگی میں ایک ہی خواہش کی کہ عزت کے دائرے میں زندگی گزاروں۔ میں نے بچپن سے یہی سنا کہ مرد اور عورت اگر نکاح کے بغیر ایک دوسرے کے قریب آئیں تو وہ عمل زنا کہلاتا ہے۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی، مگر ہر لفظ جیسے دل سے نکلا ہوا معلوم ہوتا تھا۔ اور زنا اللہ کے نزدیک گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ ایسے لوگوں کو جہنم کی آگ میں جھلسائے گا۔ وہ ایک پل کو رکی، شاید سانس لینے کے لیے یا خود کو سنبھالنے کے لیے۔ اب زنا کسی لالچ، کسی مجبوری یا کسی قیمت پر بھی کیا جائے، سزا تو ملے گی۔ اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ جو کچھ میرے ساتھ کریں وہ اس دائرے سے باہر نہ ہو۔ اب کی بار اس نے ہمدان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بات مکمل کی۔ آپ مجھ سے ایک ہفتے کے لیے نکاح کر لیں، آپ کا جو دل چاہے وہ کریں، پھر ایک ہفتے بعد مجھے چھوڑ دیجیے۔ میں ایک لفظ شکایت نہیں کروں گی۔ کمرے میں جیسے لمحے کے لیے ہوا رک گئی۔ ہمدان نے اپنی مسکراہٹ دبا لی۔ اس کی آنکھوں میں اب ایک غیر متوقع سنجیدگی در آئی۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور اس کے بالکل سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ انٹرسٹنگ، زندگی میں پہلی بار کسی لڑکی نے مجھ سے نکاح کی خواہش ظاہر کی ہے، ورنہ سب تو کسی فیور، کسی سہولت یا کسی لالچ میں میرے قریب آتی ہیں۔ اس نے گہری سانس لی اور انزش کو غور سے دیکھا۔ ٹھیک ہے، ابھی کے ابھی نکاح ہوگا، بولو منظور ہے؟ اس نے لمحے میں فیصلہ لیا تھا۔ انزش نے لب بھینچے، مگر اگلے ہی لمحے اس بات میں سر ہلا دیا۔ نہ کوئی پس و پیش، نہ کوئی اور سوال۔ ہمدان نے فوراً اپنی جیب سے موبائل نکالا، اسکرین آن کی اور رابطہ ملا کر خاور کا نام منتخب کیا۔ خاور، ابھی کے ابھی نکاح کا بندوبست کرو، قاضی، گواہ، سب کچھ۔ ہاں، یہی رات۔ فون بند کرنے کے بعد وہ ایک بار پھر انزش کی طرف متوجہ ہوا۔ تم نے جو فیصلہ کیا ہے اس کے بعد پیچھے ہٹنے کی گنجائش نہیں ہوگی؟ انزش نے پہلی بار مضبوط لہجے میں جواب دیا۔ میں پیچھے ہٹنے نہیں آئی، صرف اپنے باپ کو بچانے آئی ہوں، اور جو قیمت آپ نے لگائی ہے وہ ادا کرنے آئی ہوں۔ دونوں کی نظروں کا ٹکراؤ لمحہ بھر کو فضا کو مزید بوجھل کر گیا۔ باہر شاید کوئی آہٹ نہیں تھی، مگر اس کمرے میں فیصلہ کن سکوت اب بھی گونج رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی نکاح کا انتظام مکمل ہو چکا تھا۔ مولوی صاحب آ گئے تھے اور اب نکاح کے کلمات دہرانے کا وقت آن پہنچا تھا۔ مولوی صاحب نے نگاہ اٹھا کے ایک نظر ہمدان علی کو دیکھا، پھر انزش کی طرف متوجہ ہو کر باقاعدہ نکاح کے الفاظ ادا کیے۔ انزش خورشید بنت خورشید احمد، کیا آپ کو ہمدان علی ولد محمد علی کے ساتھ نکاح حق مہر 10 لاکھ روپے قبول ہے؟ کمرے کی فضا لمحہ بھر کو رک سی گئی۔ سب کی نگاہیں جھکی بیٹھی انزش پہ مرکوز تھیں۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، جیسے دل کو کسی بہت بڑی دیوار کے پار دھکیل رہی ہو۔ پھر مدھم اور کپکپاتی آواز میں جیسے سانسوں سے الفاظ کھینچ کے نکال رہی ہو بولی، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوبارہ سوال دہرایا، انزش خورشید، کیا آپ کو ہمدان علی سے نکاح قبول ہے؟ اب کی بار وہ لرزتی آواز میں بولی، قبول ہے، اور ساتھ ہی ایک آنسو اس کے گال پہ لڑک آیا۔ مولوی صاحب نے تیسری بار وہی سوال کیا، انزش خورشید، کیا آپ کو ہمدان علی سے نکاح قبول ہے؟ اس بار وہ ہچکیوں کے درمیان آنکھوں سے بہتے آنسو پونچھتی ہوئی دھیمی مگر پختہ آواز میں بولی، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے ایک لمحے کو قلم نوٹ بک پہ رکھا اور گواہوں کی طرف دیکھا، پھر نگاہ ہمدان علی پہ مرکوز کی اور رسمی انداز میں سوال کیا، ہمدان علی ولد محمد علی، کیا آپ کو انزش خورشید بنت خورشید احمد سے نکاح قبول ہے؟ ہمدان کے لبوں پہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ اسے ذرا سیدھا ہو کے بیٹھتے ہوئے پوری خود اعتمادی سے جواب دیا، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوبارہ سوال دہرایا، ہمدان علی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اب کی بار وہ اور بھی پرسکون انداز میں بولا، قبول ہے۔ تیسری بار بھی یہی سوال کیا گیا اور ہمدان نے خوش کن انداز میں جیسے کوئی بڑا معاہدہ مکمل کر رہا ہو اپنی مخصوص گھمبیر آواز میں کہا، قبول ہے۔ نکاح مکمل ہونے کے اعلان کے ساتھ ہی مولوی صاحب نے ہاتھ اٹھا کے دعا شروع کی۔ انزش کی آنکھیں بند تھیں، چہرے پر درد اور بے بسی کی دھن سی چھائی تھی،
جبکہ ہمدان علی آنکھیں کھولے دعا کے الفاظ سنتے ہوئے ایک طمانیت بھرے انداز میں گویا فتح کا احساس لیے بیٹھا تھا۔ دعا کے بعد مولوی صاحب نے رسمی طور پر نکاح نامے پہ دستخط کروائے۔ خاور نے فوراً وہ کاغذ سنبھال لیے۔ کمرے کی فضا میں اب سکوت کے ساتھ ایک عجیب سا بوجھ معلق تھا، ایک ایسا بوجھ جو صرف وہی محسوس کر سکتا تھا جو اپنی مرضی بیچ آیا ہو۔ نکاح کے بعد کمرے کی فضا بدل چکی تھی۔ کمرہ اب بھی وہی تھا، لیکن ہوا میں اب ایک خاموش تناؤ، ایک غیر مرئی دباؤ محسوس ہو رہا تھا۔ دیواروں پر سجے قیمتی پینٹنگز، مہنگا فانوس، سب کچھ اپنی جگہ تھا، مگر وہاں بیٹھی انزش کے اندر جیسے ہر چیز الٹ پلٹ ہو رہی تھی۔ ہمدان علی نے نکاح نامہ میز پہ رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ ہونٹوں پر وہی خود پسند مسکراہٹ ابھری، پھر آہستہ سے اس کا قریب آیا، ہاتھ بڑھا کر نرمی سے اس کے کندھے پہ رکھا اور دھیرے سے اسے اپنی طرف کھینچا۔ جانے من، تمہاری شرط کے مطابق نکاح ہو چکا ہے، اس کے چہرے کے قریب ہو کے گہری نظروں سے دیکھتے بولا۔ اب تمہاری باری ہے، اب تم مجھے خوش کرنے کے لیے تیاری کرو۔ انزش کی سانسیں اٹک گئیں۔ وہ چند لمحے ویسے ہی ساکت بیٹھی رہی، پھر لرزتی آواز میں بولی، مگر پہلے آپ اپنا قول پورا کریں، میرے بابا کو رہائی دلوائیں۔ وہ واپس گاؤں چلے جائیں گے اور میں بھی 1 ہفتے بعد یہاں سے چلی جاؤں گی، ہمیشہ کے لیے۔ ہمدان نے تھوڑا پیچھے ہو کر بازو سینے پہ باندھے اور ہلکے طنزیہ انداز میں مسکراتے بولا، ہاں تمہارا کام ہو جائے گا، لیکن پہلے مجھے وہ ملے جس کے لیے یہ سب کیا۔ تم مجھے خوش کرو، پھر جو کہنا ہے کہو۔ انزش نے ایک دم پیچھے قدم لیا، سر نفی میں ہلایا۔ ہرگز نہیں، اس نے مضبوط لہجے میں کہا، پہلے آپ میرے بابا کو رہائی دلائیں، ورنہ میں آپ کو کبھی اپنے پاس نہیں آنے دوں گی۔ اس کی آنکھوں میں نمی ابھری، لیکن آواز میں عزم تھا۔ ہمدان کے چہرے پر مسکراہٹ کچھ گہری ہو گئی، اب کہ وہ تھوڑا جھک کر اس کے چہرے کے قریب آیا اور سرد لہجے میں بولا، تم شاید بھول رہی ہو انزش، ہمیشہ سے فیور لینے سے پہلے میری شرط پوری کی جاتی ہے، اس کے بعد ہی میں کسی کی مدد کرتا ہوں۔ پہلے مجھے وہ دو جو میں چاہتا ہوں، پھر تمہارے باپ کی رہائی ہو جائے گی۔ انزش نے قدم اور پیچھے لیا، جیسے وہ زہر سے بچ رہی ہو، پھر اس نے ایک گہری سانس لی، چہرہ اونچا کیا اور دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازے کے قریب پہنچ کر پلٹی اور بلند آواز میں کہا، ہمدان علی صاحب، پہلے میرے باپ کی رہائی کا بندوبست کریں، اس کے بعد ہی آپ کو مجھ تک رسائی ملے گی، ورنہ میں مر جاؤں گی لیکن آپ کو خود پہ ہاتھ رکھنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ اس کے لہجے میں ایک دھمک تھی، ایک غیر متزلزل یقین، جیسے وہ خود اپنے خوف کو للکار رہی ہو۔ پھر وہ تیزی سے دروازہ کھول کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ ہمدان وہیں بیٹھا رہا، لبوں کی مسکراہٹ اب مدھم ہو چکی تھی، اس کی آنکھیں سکڑ گئیں اور وہ دروازے کی سمت گہری نظروں سے دیکھنے لگا، جیسے کسی نئی چال کے بارے میں سوچ رہا ہو۔ خاموشی کے اس لمحے میں صرف کمرے کی گھڑی کی ٹک ٹک باقی رہ گئی تھی، جو اب کچھ اور زیادہ واضح محسوس ہو رہی تھی۔ صبح کی ہلکی روشنی کمرے میں نرمی سے پھیل رہی تھی اور جدید طرز کی ڈائننگ ٹیبل پر سفید چینی کے برتن ترتیب سے رکھے ہوئے تھے۔ ناشتہ لگ چکا تھا، ابلے انڈے، پراٹھے، مکھن، شہد اور تازہ پھلوں کا جوس۔ ہمدان علی خاموشی سے کرسی پہ بیٹھا تھا، چہرے پر ہمیشہ کی طرح اطمینان اور غرور کا سایہ، ہاتھ میں چائے کا کپ، نظر اخبار کی سرخیوں پہ، دبی فرش پر ہلکی ہلکی چاپ ابھری۔ سفید شلوار قمیض میں ملبوس انزش آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اس کے قریب آئی اور ٹھٹک کر اس کے پہلو میں کھڑی ہو گئی۔ ہمدان نے سر اٹھایا، ایک سرسری سی نظر اس پہ ڈالی اور انگلی سے پاس رکھی کرسی کی طرف اشارہ کرتے بولا، بیٹھو، ناشتہ کرو۔ انزش نے بیٹھنے سے انکار کرتے ہوئے سیدھا سوال کیا، کیا آپ نے میرے بابا کی ضمانت کروا دی؟ کیا انہیں رہائی مل گئی؟ وہ چائے کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے دھیرے سے بولا، ہاں، بس ناشتہ کر کے ان کا کیس ہی دیکھوں گا، پہلے بیٹھو۔ ملازمہ نے بتایا ہے تم نے رات بھی کچھ نہیں کھایا۔ انزش کی نگاہیں تیز ہو گئیں، وہ 2 قدم آگے آئی اور جمی ہوئی نظروں سے اسے دیکھ کے بولی، یہ میرا مسئلہ ہے، آپ کا نہیں۔ آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ میرے بابا کی ضمانت کب ہوگی؟ ہمدان نے آنکھوں میں ہلکی سی سختی لاتے ہوئے اخبار میز پہ رکھ دیا اور تھوڑا جھک کر اسے دیکھتے ہوئے بولا، کچھ زیادہ ہی زبان نہیں چلنے لگی تمہاری؟ لڑکی، ایسا نہ ہو کہ تمہارے باپ کو ہمیشہ کے لیے اندر بھجوا دوں۔ ایک لمحے کے لیے انزش کی پلکیں لرزیں، دل جیسے سینے میں دھڑکنا بھول گیا ہو، لیکن وہ جلد سنبھلی اور مضبوط لہجے میں بولی، جو کرنا ہے کیجیے، مگر یاد رکھے گا، اگر آپ کو مجھ تک رسائی چاہیے تو میرے بابا کی رہائی، ان سے ملاقات اور میری آنکھوں کے سامنے ان کا صحیح سلامت
गांव के लिए रवाना होना शर्त है। उसने लम्हा भर तवक्कुफ किया, फिर सर्द लहजे में बोली, वरना हम दोनों के दरमियान एक फ़ासला हमेशा कायम रहेगा और मैं उस फासले को कभी पुर नहीं होने दूंगी। ये कहते ही वो पलटी और सर झुकाए बगैर मजबूत कदमों के साथ वहाँ से निकल गई। पीछे हमदान अली खामोशी से बैठा रहा। उसके चेहरे पर अब कोई जज्बात नहीं थे, ना गुस्सा ना हैरत। वो सिर्फ कुर्सी से टेक लगा के नाश्ता करने लगा, जैसे अभी कुछ भी नहीं हुआ हो। अलबत्ता अखबार अब बंद पड़ा था और चाय का कप मेज़ पे रख दिया गया था, मुकम्मल भरा हुआ। दोपहर की तपती धूप में जब वो पुलिस स्टेशन के गेट से अंदर दाखिल हुई तो माथे पर पसीने के हल्के कतरे चमक रहे थे, मगर चेहरे पर एक अजीब सा सुकून और अज़म नुमाया था। उसके हाथ में निकाह नामा मौजूद था, जैसे वो खुद से ज़्यादा उस दस्तावेज़ को जवाब देती। अंदर दाखिल होते ही उसे किसी ने रोका नहीं। निगाहें ज़रूर उस पर उठी, कुछ चेहरों पर हैरत, कुछ पर जानबूझकर अनजान बनने की कोशिश, मगर किसी ने कोई सवाल नहीं किया। हमदान अली के अहकाम सबके लिए वाज़ेह थे। खुर्शीद अहमद की बेटी को किसी भी सूरत रोका ना जाए। वो हॉल से गुजरती हुई सीधा हवालात की जानिब बढ़ी। लोहे की सलाखों के पीछे खुर्शीद अहमद अपनी चारपाई से उठ खड़े हुए और कदमों के चाप पे चौंक कर दरवाजे के करीब आ गए। बाप बेटी के दरमियान एक जाली का फासला था, मगर आंखों में भरे जज्बात उस फासले को छूने लगे थे। अंजिश की आंखों से आंसू बहने लगे। वो तेज़ कदमों से सलाखों तक पहुंची और हाथ आगे कर दिए, जैसे जाली पार से बाप का हाथ थामने की कोशिश कर रही हो। दूसरी तरफ खुर्शीद अहमद ने खामोशी से अपनी बेटी को देखा, आंखों में एक सवाल लिए हुए। मुझे गार्ड ने बताया है कि तुमने हमदान अली से निकाह कर लिया। उनका लहजा जैसे चट्टान पर तेज़ धूप हो। क्या ये सच है? मैं क्या सुन रहा हूँ? अंजिश ने सर झुका के सांस खींची और नम आवाज़ में बोली, बाबा वो हद से बढ़ रहा था। खुदा न खास्ता अगर वो आपको किसी बड़े केस में फंसा देता तो हम कहाँ जाते? हमारा सब कुछ आप ही तो है। मैंने जो किया सिर्फ आपके लिए किया। मेरी फ़िक्र मत करें, मैंने उसे दीवार से लगा दिया है। खुर्शीद अहमद ने बेयकीनी से बेटी को देखा। बाबा, हमारा मुआहदा सिर्फ 1 हफ्ते का है। मैंने उससे साफ कह दिया है, जब तक आपको रिहाई नहीं मिलती मैं उससे किसी किस्म का रिश्ता नहीं निभाऊंगी। आप बेफिक्र रहें, आपकी रिहाई भी मुमकिन होगी और मेरी अलहदगी भी। खुर्शीद अहमद का चेहरा जैसे लम्हे भर को सोच में गुम हो गया। फिर वो आहिस्ता से बोले, ये तुम्हारी सिर्फ एक खुश फहमी है बेटा। वो हमदान अली है, अपने से जुड़ी हुई चीज़ों को ना कभी दूर करता है और ना ही उनको अपनी मर्ज़ी से चलने देता है। अब तक अगर वो तुम्हारे करीब नहीं आया तो भी ये उसकी मर्ज़ी है, ना कि तुम्हारी मज़ाहमत। अंजिश ने नम आंखों से अपने बाप को देखा, खामोशी से आंखें पूछी और सिर्फ इतना कहा, दुआ कीजिए मैं हार न मानूं। खुर्शीद अहमद ने सलाखों के पार हाथ बढ़ा के उसके सर पे साया किया। अल्लाह तुम्हें हिम्मत दे बेटा। असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में सकून और तहकुमाना खामोशी का राज था। दफ्तर के कोने में फाइलों के ढेर और मेज़ पर रखी चाय की प्याली से उठती भाप में एक रोब सा महसूस हो रहा था। दरवाजे से दाखिल होती अंजिश के चेहरे पर अज़्म नुमाया था। सादा लिबास, बंद जूते और आंखों में बाप की रिहाई की उम्मीद। वो सीधी मेज़ के सामने जाके खड़ी हो गई। सर, मैं अपने वालिद खुर्शीद अहमद की ज़मानत के हवाले से बात करना चाहती हूँ, उसने वाज़ेह और मुअद्दबाना अंदाज में कहा। कमिश्नर ने सर उठा के एक सरसरी निगाह उस पर डाली, फिर बेनियाजी से कुर्सी पे टेक लगा के बोला, अरे बीबी, तुम यहाँ क्यों आई हो? चली जाओ, तुम्हारे बाप के केस में कुछ नहीं हो सकता। और सुनो, दोबारा इस दफ्तर में नज़र भी मत आना, वरना तुम्हें भी अंदर कर दूंगा, समझी? अंजिश का चेहरा लम्हे भर को जर्द हुआ, मगर उसने हिम्मत न छोड़ी। आप किस तरह बात कर रहे हैं? क्या आपको वुमेन राइट्स के बारे में इल्म नहीं? मैं आपके खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकती हूँ। आप सरकारी ऑफिसर होकर औरतों से ऐसा रवैया रख रहे हैं। कमिश्नर का लहजा मजीद सख्त हो गया। समझ नहीं आ रहा तुम्हें? यहाँ से दफ़ा हो जाओ, वरना अभी हवालात में बंद करा दूंगा तुम्हें भी। उसी लम्हे दरवाज़ा ज़ोर से खुला। अंदर दाखिल होने वाली शख्सियत को देखते ही पूरे कमरे का माहौल पल में बदल गया। तमाम अहलकार एकदम सीधे खड़े हो गए और सलामी दी। खुद असिस्टेंट कमिश्नर भी झटके से उठ खड़ा हुआ। दरवाजे पर हमदान अली खड़ा था, सर्द निगाहों से सीधा असिस्टेंट कमिश्नर की तरफ देख रहा था। किस हैसियत से तुमने मेरी बीवी से इस लहजे में बात की? उसकी आवाज़ में वही दबाव और गुस्सा था जिससे पूरा महकमा वाकिफ था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? क्या तुम्हें मेरा वाज़ेह हुक्म याद नहीं कि ये लड़की, मेरी बीवी, अपने बाप से आराम से मुलाकात करेगी, और अगर तुम लोगों से कोई सवाल पूछे तो हर सवाल का इज्जत से जवाब दिया जाए? अंजिश ने हैरत से उसकी तरफ देखा।
بیوی؟ اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا، کیونکہ ان دونوں کے درمیان تو صرف 1 ہفتے کا نکاح ہوا تھا، ایک سمجھوتا، مگر وہ اسے سب کے سامنے اپنی بیوی کہہ رہا تھا، اتنے یقین اور اختیار کے ساتھ جیسے کوئی تعلق وقتی نہیں بلکہ دائمی ہو۔ اسسٹنٹ کمشنر کا چہرہ پسینے سے بھیگنے لگا۔ اس نے نظریں جھکائیں اور دبی دبی آواز میں بولا، معافی چاہتا ہوں سر، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ ہمدان علی نے ہاتھ سے روکتے ہوئے کہا، مجھ سے نہیں، میری بیوی سے معافی مانگو۔ کمشنر فوراً انزش کی طرف متوجہ ہوا۔ بی بی، معذرت چاہتا ہوں، میرے لہجے میں سختی تھی، آئندہ ایسی گستاخی نہیں ہوگی۔ انزش کے دل میں جذبات کا ایک طوفان اٹھ رہا تھا۔ ہمدان کی بیوی کہنے کی گونج بار بار کانوں میں بج رہی تھی۔ اس نے کچھ بولنے کے بجائے خاموشی سے ہمدان کو دیکھا، جو اس لمحے نہ صرف اس کا محافظ بن چکا تھا بلکہ اس رشتے کو سرعام تسلیم بھی کر چکا تھا۔ اور پھر اس نے اپنے کہنے کے مطابق اس کے باپ کو رہائی بھی دلائی اور گاؤں کے لیے روانہ بھی کر دیا۔ کمرے کی گھڑی 10 بجا رہی تھی۔ پورے گھر میں خاموشی طاری تھی، صرف دیوار پہ لگی گھڑی کی ٹک ٹک اور باہر دور کہیں کتوں کے بھونکنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ آ جاؤ، ہمدان کی گہری مگر نارمل آواز سنائی دی۔ دروازہ آہستہ سے کھلا۔ وہ اندر آئی، قدم ہلکے اور محتاط، جیسے ہر حرکت کو ماپ کے اٹھا رہی ہو۔ سامنے کاؤچ پر وہ نیم ٹیک لگائے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ کمرے کی نرم روشنی میں اس کے چہرے کے نقوش اور بھی سنجیدہ لگ رہے تھے۔ وہ چند لمحے دروازے کے پاس کھڑی رہی، پھر آہستہ سے چلتی ہوئی اس کے سامنے آ کے رک گئی۔ ہمدان نے لیپ ٹاپ سے نظریں اٹھا کے اسے دیکھا، پھر معمولی سا سر ہلایا۔ بیٹھو، اس نے نرمی سے کہا، مگر وہ وہیں کھڑی رہی۔ بابا گاؤں پہنچ گئے ہیں، اس نے ہولے سے بولنا شروع کیا۔ ابھی ماں سے بات ہوئی ہے، وہ ٹھیک ہیں، شکریہ۔ پھر ایک لمحہ رک کر آواز میں ہلکی لرزش لیے بولی، جو بھی آپ کو کرنا ہے اب آپ کر سکتے ہیں، میں کوئی اختلاف نہیں کروں گی۔ ہمدان نے لیپ ٹاپ بند کر دیا اور مکمل طور پہ اس کی طرف متوجہ ہوا۔ نظریں اس کے چہرے پہ ٹک گئیں۔ اگر اس میں تمہاری مرضی شامل ہے تبھی ہم رشتہ آگے بڑھائیں گے، زبردستی کا کوئی سوال نہیں۔ جب تم کہو گی تبھی یہ رشتہ اپنی اصل صورت میں آئے گا۔ اس کی آواز میں غیر معمولی سنجیدگی اور عزت کا عنصر نمایاں تھا۔ وہ لمحے بھر کو خاموش رہی، پھر آہستہ سے بولی، ایک بات پوچھوں؟ ہمدان کا چہرہ نرم پڑ گیا۔ ہاں کہو، کیا بات ہے؟ وہ بنا جھجکے اس کے پہلو میں بیٹھ گئی اور گہری نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ مجھے بہت ساری چیزیں الجھن میں ڈال رہی ہیں سرکار سائیں، اس نے آہستہ سے مگر واضح لہجے میں کہا۔ آپ نے تھانے میں مجھے اپنی بیوی کیوں کہا، جبکہ ہم دونوں کے درمیان تو صرف 1 ہفتے کا معاہدہ ہے، اور اب بھی آپ سب کچھ مجھ پہ ہی کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ ہمدان نے ایک نگاہ اس کے چہرے پہ ڈالی، پھر نظریں اس کے ہاتھوں پر اور پھر دوبارہ اس کی آنکھوں میں، جیسے وہ ہر لفظ کے پیچھے کا احساس پرکھنا چاہ رہا ہو۔ لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ بیوی کو بیوی ہی کہا جاتا ہے، وہ نرمی سے بولا، چاہے وہ 1 ہفتے کی ہو یا پوری زندگی کی۔ اس نے سر نفی میں ہلایا، جیسے اس جواب سے مطمئن نہ ہوئی۔ نہیں، کوئی اور بات ہے؟ کیا آپ مجھے پسند کرتے ہیں؟ بابا کہتے ہیں کہ آپ خود سے منسلک چیزیں کبھی دور نہیں کرتے، تاحیات ان کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، کیا وہ سچ کہہ رہے ہیں؟ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ ہمدان نے گہری سانس لے کے اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں ایک عجب ٹھہراؤ تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ وہ دھیرے سے بولا، تمہارے بابا کی بات درست تھی یا غلط؟ وہ چند لمحے خاموش رہی، نگاہیں نیچے کیے جیسے کچھ سوچ رہی ہو، پھر اس نے نظریں اٹھائیں اور سیدھا اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ بابا کی بات درست لگتی ہے۔ اس کی آواز دھیمی مگر پر اعتماد تھی، کیونکہ ملازمہ بھی بتا رہی تھی کہ آپ اپنی کوئی چیز کسی کو نہیں دیتے، اور جو آپ کے دل میں آتا ہے وہی کرتے ہیں۔ اگر آپ نے میری مزاحمت کا احترام کیا تو وہ بھی دراصل آپ کی اپنی مرضی تھی، میری عزت نہیں۔ ہمدان کے چہرے پر ایک سنجیدہ مسکراہٹ ابھری۔ اس نے غور سے اسے دیکھا۔ جب سب کچھ جان چکی ہو تو پھر سوال کیوں کر رہی ہو؟ وہ ہلکے طنز کے ساتھ بولا، مگر لہجے میں محبت اور گہرائی چھپی ہوئی تھی۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ تو کیا آپ میرے ساتھ آگے رشتہ قائم رکھیں گے؟ تاحیات مجھے اپنی بیوی بنا کے رکھیں گے؟ ہمدان کی آنکھوں میں ایک ایسی روشنی چمکی جو الفاظ سے بالاتر تھی۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا، پھر تھوڑا سا جھکا اور نہایت سنجیدگی سے بولا، آج ہمیں نکاح کیے 1.5 ہفتہ ہو چکا ہے، اور تمہیں یہ جان کے حیرت ہوگی کہ میں نے اب تک کسی بھی عورت کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا۔ کئی بار فون اٹھایا، عورت منگوانی چاہی، صرف اس لیے کہ تم نے کہا تھا کہ ہمارا رشتہ وقتی ہے، مگر دل مانتا ہی نہیں تھا۔
اس نے ایک لمحے کو رکا، پھر گہری سانس لے کے بولا، کیونکہ میرا دل کہتا تھا کہ میں اب تمہاری امانت ہوں، اور اگر میں تمہاری امانت میں خیانت کروں تو یہ صرف بے وفائی نہیں بلکہ گناہ ہوگا، اور میں گنہگار نہیں بننا چاہتا۔ وہ چند لمحے اس کے چہرے کو دیکھتا رہا، پھر دھیرے سے اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھا دیے۔ کیا میرے ساتھ ساری زندگی گزارو گی؟ کمرے کی ہوا جیسے تھم سی گئی ہو، لمحے جیسے رک گئے ہوں۔ وہ سہم کر تھوڑا پیچھے ہٹی، آنکھیں بند کر کے ایک گہری سانس لی، پھر دھیرے سے آنکھیں کھول کے اس کے بڑھائے ہوئے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ کوئی لفظ بولا نہ گیا، مگر وہ لمس ہی سب کچھ کہہ گیا۔ ہمدان کے چہرے پر سکون سا چھا گیا اور اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، اور پھر ہمدان علی نے پوری دنیا بھر میں یہ بات ثابت کی کہ بیوی سے محبت کس طرح ٹوٹ کے کی جاتی ہے۔ اس کی زندگی میں آنے والی ہر عورت صرف لالچ کے تحت آئی تھی، مگر وہ واحد تھی جس نے صرف اور صرف اپنی عزت کی خاطر اس سے نکاح کیا تھا، اور بھلا پھر وہ کیوں ایسی عورت کو چھوڑ دیتا؟